Assalamu alaikum, this is Sal from SehgalMotors.PK. اس وقت ہم SehgalMotors.PK کے فلیگ شپ اسٹور فیصل ٹاؤن برانچ پہ موجود ہیں جہاں پر ٹویوٹا لینڈ کروزر کے اندر ہم ٹیسلا ایل سی ڈی لگائیں گے اور اگر آپ بھی پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو اسی ویڈیو کے کیپشن میں دیے ہوئے لنک پہ کلک کریں, گھر بیٹھے پرائسز بھی حاصل کریں اور گھر بیٹھے فری کیش آن ڈیلیوری پہ منگوائیں. یہ ٹیسلا اسٹائل ایل سی ڈی پوری ورٹیکل ایل سی ڈی ہوتی ہے جو کہ انٹیریئر کے اندر لگائی جاتی ہے. فیس لفٹ تو ہم کرتے ہی کرتے ہیں, کئی لوگ کسٹمر ساتھ میں یہ بھی لگواتے ہیں ہم سے کیونکہ اس سے پوری لک انٹیریئر کی بھی چینج ہو جاتی ہے. سب سے بڑی ایل سی ڈی آتی ہے ٹویوٹا لینڈ کروزر کی, جس کے اندر کلائمیٹ کنٹرول وغیرہ بھی آ جاتا ہے. اب یوٹیوب چلائیں, اس کے اندر نیویگیشن یوز کریں, سارے فیچرز آل انڈر ون ایل سی ڈی آپ کو مل جاتے ہیں. ہے پھر زبردست پروڈکٹ, تو آج اپنا آرڈر پلیس کریں. آرڈر پلیس کرنے کے لیے ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں SehgalMotors.PK.